بلوچستان کی جتنی ساحلی پٹی ہے وہ رس میلہ گوادر پہ ہے, فرام گڈانی ٹو جیمنی 750 کلو میٹر. اگر گوادر کا ڈیپ سی نہیں ہوتا تو کوئی یہاں 62 بلین ڈالر انویسٹ نہیں کرتا. دنیا کے اپنے مقاصد ہیں, ہم کہتے ہیں وہ اپنے مقاصد پورے کریں, لیکن اس سے ہمارے لوگوں کا تو لیونگ اسٹینڈرڈ بڑھے. ہم 5-8 سال سے سن رہے ہیں سی پے کی کہانی. گوادر جو ہے وہ اسٹون ایج میں ہے. آپ جائیں, آپ کو بجلی نہیں ملے گی, آپ کو پانی نہیں ملے گا, لوگوں کو روزگار نہیں ہے. فشریز ڈپارٹمنٹ رشوت لے کر بڑے بڑے ٹرالرز کو چھوڑتا ہے, کراچی سے آتے ہیں وہ پوری فش کیچ کر کے چلے جاتے ہیں. ہمارے ماہی گیروں کی کشتیاں اندر سمندر میں گہرے پانی میں نہیں جا سکتی, ان کے لیے کچھ بچتا ہی نہیں ہے. ان کا تو روزگار ہی سمندر پہ ہے. کیونکہ ہم یہ نہیں کرنے دیں گے کہ پیسے آئیں ہمارے نام پہ, مزے کوئی اور دے. نہیں, یہ بالکل نہیں ہوگا. ہم ترقی کے مخالف نہیں ہیں. ترقی ہوگی تو خوشحالی آئے گی, لیکن کسی اور کے لیے خوشحالی نہیں آئے. خوشحالی ہمارے لوگوں کے لیے پہلے آئے. اور ہمارا یہ جو مطالبہ ہے یہ کوئی ناجائز نہیں ہے, یہ آئین پاکستان کے اندر رہ کے مطالبہ کر رہے ہیں, یہ قانون کے مطابق کر رہے ہیں. دیکھیے, اگر میں کہتا ہوں کہ ہمارے لوگوں کو بہترین تعلیم ہمارے بچوں کو ملے تو کون سی برائی ہے اس میں؟ اگر ہم کہتے ہیں صحت کی اچھی سہولتیں ہوں تو کون سا غلط کہہ رہا ہوں میں؟ اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لوگوں کو بجلی کا نظام درست ہو, پینے کا پانی ہو, روزگار ہو ہمارے نوجوانوں کو, تو اس میں کون سی میں غلط بات کہہ رہا ہوں؟ یہ تو آئین پاکستان میں ہے, یہ تو بنیادی حقوق میں آتا ہے.